मुस्लिम लीग में वो जियाले भी हैं कि जो 16 दिन में टिकट कबूल करके इलेक्शन लड़के झूठ की सियासत और झूठ की शोहरत का कभी सोचे भी नहीं आप। मियां नवाज शरीफ का पैगाम उसके घर तक पहुंचाएंगे कि असली रास्ता ये है तो गलत रास्ते पे न चलो। हम किसी के ऊपर भी कभी तनकीद नहीं करते। मुझ जैसे एक आम छोटे से वर्कर को आज तहसील अब्बाबाद की जिम्मेदारी सौंपी। फिलहाल गाड़ी भी मौजूद है और गाड़ी की ड्राइवर भी मौजूद है। मैं वो आदमी हूँ कि शायद जिसका मुस्लिम लीग से वो बुनियादी ताल्लुक रहा है कि अब और इक़्तिदार से मुझे विरसे में मिली, लेकिन मेरा वोट शायद कभी भी मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ नहीं गया। और अल्लाह की मेहरबानी से और आपकी दुआओं से मेरे भाई शौकत अरून खान, जिस बंदे को मैंने आज से हाजी साहब की ताकत से आगे जाके मैंने बात की कि जनाब अगर मेरा जी चाहता कि मैं आपको सदर देखना चाहता हूँ एबटाबाद का, किसी और बात पे उन्होंने कभी मेरी ज़रूरत पड़ी तो मैं हाजिर हूँगा। फ़ोन करके मैंने अपनी बीमारी की हालत में मैंने उनको फ़ोन किया। जनाब वाला, आज के इन नामसाइल दौर में मैं समझता हूँ कि मेरी पार्टी की अफादियत क्या है। चूँकि मेरी पार्टी का माजी हमारे सामने पड़ा हुआ है और आज की हुकूमत का और उनका किरदार हमें, हम किसी पे क्रिटिसाइज कर रहा, मैं किसी शख्सियत पे या किसी उस पर नहीं करना चाहता। मुझे ये देखना है कि मैं क्या कर सकता हूँ पार्टी के लिए और मेरे लोग, मेरे बुजुर्ग, मेरे भाई और मेरे कायदीन उसके लिए क्या कर सकते हैं। हमने उसके लिए जद्दोजहद और बात करनी है। जनाब वाला, मैंने सदर साहब को शायद जो मेरे ऑनरेबल प्रेसिडेंट बैठे हुए हैं, मैंने ज़िंदगी में शायद इनको आज तीसरी बार या चौथी बार देखा होगा मीटिंग को छोड़ के, लेकिन जब इन्होंने पहले दिन बात की तो हमने इनका खुलूस जांच लिया, हमने तोल लिया और उसके साथ जदोजहद भी की कि अल्लाह अगर आ सके ऐसे गुमनाम लोग जिन्होंने आखिर में इनके कहने पे, उनके कहने पे उस मैदान में छलांग लगाई जहां आग के बगैर कुछ भी नहीं था उस बात, और उस बात ने उस पार्टी की हमें इतना मुतासर किया। यकीनन मैं जेंटलमैन स्पीकिंग कि मुझे इस चीज़ का पता नहीं था कि क्या किस तरह हुआ है, लेकिन जब उधर खान साहब ने बात की मीटिंग में, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की मीटिंग में, अल्लाह ज़रा मेरे वो दिल पे वो चीज़ हो गई कि ऐसे लोग भी मुस्लिम लीग में वो जियाले भी हैं कि जो 16 दिन में टिकट कबूल करके इलेक्शन लड़के आते हैं और इसलिए करते हैं कि हमारे लोग इसलिए सफ़र ना हों कि उनका कैंडिडेट नहीं है। मैं आपको उसमें उस वक्त को मैं नहीं दे सका, मेरा कुर्ब नहीं था, लेकिन मैं उस पर आपको खाजत तहसीन पेश करूँगा। अब भाई साहब ने जो बातें की हैं उन्होंने सारी बातें ख़त्म ही कर दी। हम इनकी बातों की मुकम्मल तारीफ करते हैं और इंशाअल्लाह इनके साथ शाना बशाना कोई मुश्किल का वक्त दिया तो हम खड़े रहेंगे और इस मुस्लिम लीग के लिए हमारा जान माल तन मन हर वक्त हाजिर है। जो हमारे बुजुर्ग रूठे हुए हैं या मुस्लिम लीग को तबाह करने की तरफे हैं, वो अगर हम में से हैं या उनमें से हैं तो मुस्लिम लीग ही हमारे भाई हैं। हम उनसे गुजारिश करते हैं और हमारी कितनी भी कोशिश होगी कि उनका जरिया करें, उनको मनाएं। वो जिस तरह भी चाहते हैं हम उनको मनाने की कोशिश करेंगे। हम किसी को तनकीद नहीं करना चाहते हैं, वो हमारे भाई हैं। वो बोलते हैं आज सुबह का बुरा हो शाम को घर आ जाए तो उसको बुरा क्यों नहीं कहता, वो अपने घर में कहता है। तो ये मुस्लिम लीग है, वो भी ये बोलते हैं हम मुस्लिम लीग नून की है, हम भी बोलते हैं मुस्लिम लीग नून की है। मुझे लेटर भी उस टाइम मैंने सुना है, कुछ टबार गया है, पता नहीं किस से भेजा है, लेकिन वो भी बात देखो ना, अल्लाह है, वो बोलता है अल्लाह पाक जिस वक्त तो इज़्ज़त देने पे आ जाए तो झोपड़ियों में इज़्ज़त दे देता है, और जब अल्लाह पाक जो है जलील करने पे आ जाए तो बड़े बड़े बालों में तब्दील करता है। आदमी को इस्तिग़फ़ार में अल्लाह से डरना चाहिए और कभी झूठ की सियासत और झूठ की शोहरत का कभी सोचे भी नहीं है। इसलिए हर वक्त अल्लाह से डरे वाला बड़ा है और वो हर वक्त जो कुछ चाहे वो कर सकता है। तो हम ये दरख्वास्त करते हैं भाइयों से भी कि अगर आज भी वो हमारी तरफ से किसी किस्म का जरगा, किसी किस्म का मामला हो, पहले भी आपने किया और खान साहब ने बहुत कुछ किया और अपने भाई साहब ने भी, मुर्तज़ा भाई ने भी, देखो वो नहीं हमारे अल्लाह करे फिर भी मांगे तो अमल के ताबेदार हैं। मुस्लिम लीग नून ज़िला एबटाबाद हाजी महमूद अवान साहब, एक्स MPA अनायत खान जदून साहब और तमाम हाज़रीन महफ़िल नाम लें तो बड़े टाइम लग गया। सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो ज़ियाफ़त भाई को मुबारकबाद देता हूँ
کہ آج پارٹی کے قائدین نے ان کے کندھوں پہ جو ذمہ داری ڈالی ہے، انشاءاللہ ہم دونوں بھائی مل کے اور بھی پارٹی کے سارے بھائی مل کے اس کو انشاءاللہ پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ ہمارا تعلق ایک نظریاتی جماعت کے ساتھ ہے، ہمارا کسی جنبے کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ ہم پارٹی کے شعر کے ساتھ، جس کو شعر کا ٹکٹ ملے گا ہم نے اس شعر پہ مہر لگانی ہے۔ ہم نے کسی ذات پات بڑے چھوٹے کا نام نہیں لینا، ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کا نام لینا ہے، قائد میاں محمد نواز شریف کا نام لینا ہے، شہباز شریف کا نام لینا ہے، مریم نواز کا نام لینا ہے، جو ہمارے قائدین ہیں۔ تو جو بھی ڈپٹی آپ لوگوں نے، ہمارے قائدین نے جو بھی ہمارے کندھوں پہ ڈالی ہے، کیونکہ کسی بھی جماعت کا اگر کچھ سرمایہ ہوتے ہیں تو ورکر ہوتے ہیں، ورکر ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ ورکروں کو عزت ملے گی، ورکر مطلب اپنے علاقوں میں کام کریں گے تو عنایت خان بھی انشاءاللہ ایم پی اے بنے گا، حاجی محبت صاحب بھی انشاءاللہ ایم این اے بنے گے، اور بھی جتنے ٹکٹ ہولڈر ہوں گے ہمارے مسلم لیگ کے انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی کامیاب ہوں گے۔ کیوں کہ آج 2 سال لوگوں نے تبدیلی کا دیکھ لیا ہے، جو ریاست مدینہ میں جو ہو رہا ہے، جو تبدیلی کے نعرے لگائے، ہمارے لوگوں کی اپنی غلطی تھی کہ وہ مطلب پاؤں اٹھا کر وہ بلے پہ ووٹ لگاتے تھے۔ آج پوچھیں ان سے کہ کیا ہوا ہے، ابھی بھی پی ٹی آئی والوں سے پوچھو تو کہتے ہیں ہمارے جو کام ہیں ویٹ پہ پڑے ہوئے ہیں، انتظار میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو بھائی 2 سال تو آپ نے گزار دیے، تو ہمارا مقابلہ اس قوت کے ساتھ ہے جو پاکستان کی بھی دشمن ہے اور اسلام کی بھی دشمن ہے۔ ہم نے اس کا کلا کما کرنا ہے۔ کلا کما تب ہوگا کہ سب لوگ ہم نظریاتی طور پہ ملیں گے، محنت کریں گے۔ آج مشکل وقت ہے پاکستان مسلم نون ابتباد پہ، خاص کر کہ یہاں پہ بھی بڑے بندیاں بنی ہوئی ہیں۔ ہم محنت کریں گے تو انشاءاللہ العزیز کل کامیابی جو ہے ہمارا قدم مطلب کامیابی ہماری ہوگی انشاءاللہ۔ تو میری آپ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ ایم پی ایس صاحب سے بھی، صدر صاحب سے بھی کہ آپ بیٹھیں، مرتضیٰ بھائی کو بٹھائیں، جنرل سیکرٹری صاحب ہیں، اور جلد از جلد ہمارے یونین کونسل کے صدور جنرل سیکرٹری کا اناؤنس کرے، کیٹ کی تنظیمیں ہیں ان کی مشاورت کرے، سٹی کی ہیں، مطلب یہ ساری جب ملے گی تو انشاءاللہ پھر ہم وی سی، کیونکہ وی سیوں کا کام تو ابھی جاری ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن لگا ہوا ہے، شاید 1 مہینے بعد وی سیاں بھی بن جائیں، تو ہم نے محنت کرنی ہے۔ محنت کریں گے تو انشاءاللہ پہلے بھی ایبٹ آباد مسلم لیگ نون کا گڑھ رہا ہے، گڑھ ہے، اور انشاءاللہ ہم اگر محنت کریں گے تو اس سے بڑھ کر مطلب یہ گڑھ ہوگا، یہ کامیابی ہماری ہوگی۔ تو ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہم ہر آدمی کے پاس جائیں گے، جو بھی ناراض ہے اس پارٹی سے یا قائدین سے ناراض ہے، ہم اس کی محنت مساجد کریں گے، اس کو مطلب ہے میاں نواز شریف کا پیغام اس کے گھر تک پہنچائیں گے کہ اصلی راستہ یہ ہے، تو غلط راستے پہ نہ چلو، پاکستان مسلم لیگ کا دامن مطلب تھامو اور اس کو کامیاب کرو۔ اس کی کامیابی پاکستان کے عوام کی کامیابی ہے، اس کی کامیابی عالم اسلام کی انشاءاللہ کامیابی ہے۔ نواز شریف کے جھنڈے کو ہم نے لے کے چلنا ہے، اس کے تحت ہم نے کام کرنا ہے، اس پارٹی کو پہلے کی طرح فعال کرنا ہے۔ اس کا مقصد ہے کہ ہم لوگ ایک ہوں گے، ہم لوگ اکٹھے ہوں گے تو آج سے ہم مل کر اپنے ایک اچھی تنظیم بنائیں گے جو کل آپ لوگوں کا مقصد حل کرے، اور اس ملک کو اس دلدل سے نکالنے کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کو ہی آگے آنا ہے۔ ہمارے میاں محمد نواز شریف کو واپس آنا ہے، مریم نواز شریف کو واپس آنا ہے، شہباز شریف کو واپس آنا ہے، ہماری جماعت، ہماری پارٹی واپس آئے گی، تب جا کے ہمارا ملک پاؤں پہ کھڑا ہوگا۔ ورنہ آپ لوگ دیکھ لیں کہ آج ہماری کیا حالت ہے۔ آج غریب روٹی کے لیے ترس رہا ہے، آج غریب کے لیے 2 ٹائم کا کھانا مشکل ہو گیا ہے۔ ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے، ہماری معیشت تباہ ہو گئی ہے۔ چینی 100 روپے کلو آپ لوگ خرید رہے ہیں، پٹرول سستا کیا لیکن بازار میں مل نہیں رہا۔ ڈالر دیکھیں آپ کہاں چلا گیا ہے، ڈالر اوپر۔ تو یہ ٹائم مسلم لیگ کے دور میں کبھی نہیں ہوا۔ مسلم لیگ نے آج آپ سب میرے بھائی جانتے ہیں کہ جس طرح کام کیا۔ آج ہم پنڈی سے جب ہم ایبٹ آتے تھے تو ہماری کیا حالت ہوتی تھی، قسم خدا کی۔ اس دن ہمیں اپنی فیملی لوگ جولیاں اٹھا کر دعائیں دیتے ہیں۔ یہ ہمارے ملک کا احساسہ ہے، یہ ہمارے آنے والی نسلوں کا احساسہ ہے۔ یہ کس نے کیا؟ یہ ہماری حکومت نے، میاں محمد نواز شریف کی حکومت نے ایسے کام کیے جو ہماری آئندہ رہتی ہوئی نسلوں تک یہ کام رہیں گے، اور یہ
गिने जाएंगे, ये तारीख का हिस्सा होंगे। अब्टाबाद की शान जनाब अनायतुर्रहमान अनायतुल्लाह खान जदून साहब साबिक़ मेंबर सूबाई असम्बली अब्टाबाद, नहायत ही काबिल एहतराम मुस्लिम लीग नून की जान ज़िला अब्टाबाद के नौ मुंतखब सदर मुस्लिम लीग नून मलक मोहब्बत अवान खान साहब, नौ मुंतखब सेक्रेटरी ज़िला जनरल सेक्रेटरी जनाब जुल्फ़िकार जावेद अब्बासी साहब, सदर मुस्लिम लीग नून तहसील अब्टाबाद जनाब शौकत आरोन खान जदून साहब, हाजी जावेद साहब, मेरे इज़्ज़त और मेरे एहतराम, मेरी सरपरस्ती करने वाले हमेशा जनाब राजा मुमताज़ुर रहमान अब्बासी साहब, और ज़िला अब्टाबाद की ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के तमाम मेंबरान साहिबान, आप सब की इज़्ज़त में मेरा सलाम हो। मैं सबसे पहले आप सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझ जैसे एक आम छोटे से वर्कर को आज तहसील अब्टाबाद की ज़िम्मेदारी सौंपी। अनायत साहब 20 साल से पार्टी के साथ मुंसलिक हूँ और पार्टी के लिए दिन रात काम करता रहा हूँ। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुस्लिम लीग नून मुझे इतनी इज़्ज़त देगी कि ज़िला अब्टाबाद और तहसील अब्टाबाद के लिए मुझे जनरल सेक्रेटरी का ओहदा देगी। इस पर मैं तमाम ज़िला के ओहदेदारान और बिलखसूस KPK के जनरल सेक्रेटरी और अपने MNA जनाब मुर्तज़ा जावेद अब्बासी का बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने राजा मुमताज़ुर रहमान अब्बासी के कहने पर मुझे तहसील की ज़िम्मेदारी दी। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ जिस तरह पहले पार्टी के साथ मुखलसाना तौर पर काम करते रहे, इंशाअल्लाह आज के बाद उससे बढ़कर पूरे सर्कल बकोट में नहीं बल्कि तहसील अब्टाबाद में शौकत आरोन खान की क़यादत में इस तरह काम करेंगे जिस तरह आप सब भाइयों ने कहा कि जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब पिछले दौर में 2/3 अक्सरियत लेकर आए थे, वही अक्सरियत इंशाअल्लाह बहाल करवाएंगे। और अब्टाबाद मुस्लिम लीग नून का गढ़ रहा है और उसी गढ़ को वापस उसी तरह पुरानी हालत में बहाल करने की भरपूर कोशिश करूँगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरी सरपरस्ती करते रहेंगे। इंशाअल्लाह पार्टी के लिए दिन रात मेहनत करूँगा, हर वर्कर के दर पे जाऊँगा, जो लोग नाराज़ हैं उनके पास भी जाऊँगा कि वाहिद पार्टी मुस्लिम लीग नून है। वो लोगों को पता भी चल गया है कि मुस्लिम लीग नून ही वाहिद पार्टी है जिसने मुल्क को पहले भी बचाया है और आइंदा भी बचाएगी। आज जिस तरह मुल्क का अवलिया बिगाड़ लिया गया, गरीब के लिए 2 टाइम की रोटी बंद कर दी गई, इस महंगाई के दौर के ख़िलाफ़, इस करप्शन के दौर के ख़िलाफ़ इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून एक मरतबा फिर आएगी। मैं एक मरतबा फिर तमाम अपने इज़्ज़तदार लोगों का, अपनी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का, मलक मोहब्बत साहब आपका, अनायतुल्लाह खान आप साहब आपका, जनरल सेक्रेटरी साहब आपका बेहद मशकूर हूँ कि आपने मुझ पर एतमाद किया। इंशाअल्लाह एक बहुत बड़ा प्रोग्राम यूनियन काउंसिल ब्लॉक के अंदर आपके इस्तकबालिया करवाऊँगा और आपको साबित करूँगा कि मुस्लिम लीग नून ब्लॉक के अंदर नहीं बल्कि पूरे ज़िला अब्टाबाद के अंदर लोग किस तरह मुस्लिम लीग को तड़पते हैं। और इंशाअल्लाह आपको वहाँ पता दिलाऊंगा कि मुस्लिम लीग ब्लॉक नहीं बल्कि सर्कल बकोट मुस्लिम लीग का गढ़ है, हमेशा रहा और आइंदा भी मुस्लिम लीग नून के साथ रहेगा। इसी के साथ मैं आप सबका शुक्रिया अदा करते हुए आप सब शुक्रिया बरगुज़ार हूँ। अस्सलाम वालेकुम। भाई मुमताज़ साहब की मुफस्सल और पुरजोश तकरीर के बाद कोई बात करने को रहती तो नहीं, लेकिन मैं दिल की अथाह गहराइयों से जो मोहब्बत भरे अल्फाज उन्होंने मेरे लिए इस्तेमाल किए उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने जज्बात का इजहार इस महफिल में आज करके
میرا بھی خون گرمایا، مجھے بھی جوش و بلبلہ دیا، اور جس طرح میں پچھلے 18-20 سال سے اپنی جماعت کا، جماعت کے ممبران کا اور اپنے علاقے کے لوگوں کا خدمتگار ہوں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، جماعت کی قائدین کا حکم ہوا اور آپ دوستوں کا ساتھ ہوا، تو یہ خدمت کا سلسلہ جاری و ساری رہا۔ میں ستی صاحب کو، کیونکہ یہ محفل آج ان کے آنر میں سجائی گئی ہے، میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ پارٹی کا نہایت ہی عام عہدہ آج ان کے سپرد کیا گیا ہے، اور یہ بوجھ اور وزن اب ان کے کندھوں پہ ڈالا گیا ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ اپنے سودے کے ساتھ انصاف کریں گے، پارٹی کی خدمت شب و روز محنت کریں گے، اپنے عوام کی، اپنے علاقے کی خدمت، اور بالخصوص پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکروں کی انتھک محنت جو ہے اس کو عروج تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کریں۔ میری دعائیں اور میری سپورٹ ہر قسم کی جانی و مالی آپ کے ساتھ رہے گی انشاءاللہ۔ یہاں پہ میں یہ بھی ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ میری جو سیاسی میرا سفر ہے اس کا ایک عام جز اس ملک کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے کوشش کرنا، اور اس آئین اور قانون کی بالادستی کو قائم رکھنا میری سیاسی سفر کا یہ ایک عام جز رہا ہے۔ اور جس وقت میں نے سیاست میں پہلا قدم رکھا اس وقت سے میری یہ سوچ تھی کہ جب تک قانون اور آئین کی بالادستی نہیں ہوگی آپ لوگوں کو انصاف نہیں دے سکتے، آپ ایک ایسا کامیاب معاشرہ اور ایک ایسا کامیاب معاشی نظام نہیں لا سکتے جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے اس ملک کو حاصل کیا۔ اسی لیے ہمیشہ میں نے آئین و قانون کی بالادستی پر بھرپور یقین رکھا، اور اسی یقین کے تناظر میں میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی سیاسی جماعت، کوئی بھی سیاسی جماعت اگر اس کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی تو وہ جماعت کبھی بھی کامیابی سے امکنار نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ جو کابینہ بنی ہوئی ہے، یہ جو آرگنائزنگ کمیٹی بنی ہوئی ہے، اور اس کے ذریعے جو عہدیدار منتخب ہوئے ہیں، یہ مسلم لیگ نون کی آئین اور قانون کے تحت بنے ہیں۔ اس میں مسلم لیگ نون کا آئین اور قانون شامل ہے، اسی لیے میں آج ان کے ساتھ بیٹھا ہوں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ کی آئینی اور قانونی جو آرگنائزنگ کمیٹی اور جو عہدیدار ہیں وہ یہ اصحاب ہیں جو یہاں پر اس وقت ہیں۔ میرے دوستوں، بھائیوں، کسی بھی پیرالل تنظیم یا گروپ بنانے کا جماعت کے اندر اختیار نہ مجھے ہے نہ کسی اور بھائی کو ہے۔ جیسے میں نے پہلے بھی کئی دفعہ یہ بات کہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف ہیں، اور وفاقی و صوبائی عہدیداران کا انتخاب ان کی مرضی اور منشا سے ہوا۔ ہم لوگ میاں محمد نواز شریف کے سپاہی ہیں، اور جن لوگوں کا انتخاب چاہے وفاق میں یا صوبے میں ان کی شخصیت سے ہوا ہے،
ہم انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ چلنے کے پابند ہیں اور پابند رہیں گے، چاہے وہ ہمارے صوبائی صدر ہو، صوبائی جنرل سیکرٹری ہو، ڈسٹرکٹ کے صدر ہو، جنرل سیکرٹری ہو، یا تحصیلوں کے صدور ہو، جنرل سیکرٹری ہو، ہم انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ شانہ بشانہ پارٹی کی ترقی اور اس ملک کی ترقی کے لیے چلیں گے، محنت کریں گے، اس پارٹی کو دوبارہ وہ مقام حاصل کروائیں گے جس کی یہ پارٹی حقیقتاً حقدار ہے۔ میں یہاں پر مختصراً، کیونکہ میرے پریس کے دوست بھی موجود ہیں، اس بات کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے اخباروں میں، سوشل میڈیا پہ کچھ خبریں پڑھی کہ جی نئے لوگ آ رہے ہیں اور نئے ٹکٹ دیے جا رہے ہیں اور اس قسم کی چیزیں۔ ہم تمام آنے والوں کو کھلے ہاتھوں کے ساتھ خوش آمدید کہتے ہیں، جماعت میں ویلکم کرتے ہیں۔ الحمدللہ پہلے بھی ہماری اس جماعت میں پی ٹی آئی سے بھی لوگ آئے، جماعت اسلامی سے بھی لوگ آئے، پیپلز پارٹی سے بھی لوگ آئے، اور جن لوگوں نے اپنی نظریات کی تصحیح کی اور ہمارے نظریات کو فوقیت دی، اپنے سابقہ نظریات کی، اور ہماری جماعت نے شمولیت اختیار کی، ہم نے ان سب کو ویلکم کیا۔ ہم آئندہ آنے والے لوگوں کو بھی ویلکم کریں گے، لیکن یاد رہے کہ یہ جمہوری اور آئینی جماعت ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو فوراً ہی اٹھا کے گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پہ نہیں بٹھایا جاتا، وہاں تک پہنچتے پہنچتے ایک عرصہ لگتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ آئیں، جماعت کے اندر شامل ہوں، جب وقت آیا اور آپ اس قابل ہوئے تو آپ کو ڈرائیونگ سیٹ پہ فی الحال گاڑی بھی موجود ہے اور گاڑی کی ڈرائیور بھی موجود ہے۔ تو میرے دوستوں، بھائیوں، میں ایک دفعہ پھر آپ سب دوستوں کا، بزرگوں کا، ساتھیوں کا، پریس کے اپنے بھائیوں کا مشکور و ممنون، اور بالخصوص سوشل میڈیا پہ جو لوگ ہمیں کوریج دیتے ہیں، انہی کی مدد سے ہم لوگوں تک اپنی آواز پہنچاتے ہیں، اور یہ ایک نیا میڈیا ہے، ایک نئے زمانے کی نئی چیز آ گئی ہے۔ تو میں ان دوستوں کا، ساتھیوں کا، بھائیوں کا انتہائی مشکور ہوں جو اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر آتے ہیں اور ہماری بات ہمارے عوام تک، ہمارے لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ جو لوگ آج اور اس سے پہلے پارٹی کے عہدوں پر منتخب ہوئے ہیں، وہ پارٹی کی بہتری کے لیے دن رات محنت کریں گے اور کوشاں رہیں گے کہ وہ اپنے عہدوں کے ساتھ انصاف کریں اور جس مقصد کے لیے ان کو ان کرسیوں پہ بٹھایا گیا ہے وہ مقصد پورا کریں۔ میں آپ سب کا انتہائی مشکور و ممنون، السلام۔